بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا ہمارا ٹاپک ہے وٹ از پیڈاگوجی, اور جو دوسرا کوسچن ہم نے ڈسکس کرنا ہے وہ یہ ہے وائی وی لرن پیڈاگوجی. بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے کہ ہم پیڈاگوجی کو کیوں لرن کرتے ہیں, ہم پیڈاگوجی کو کیوں سیکھنا چاہتے ہیں, اور پیڈاگوجی کا مطلب کیا ہے, پیڈاگوجی کی کیا ڈیفینیشن ہے. امپورٹنٹ ٹاپک ہے بہت. پیڈاگوجی جو ہے یہ گریک ورڈ ہے, یونانی زبان کا لفظ ہے پیڈوس, جس کا مطلب ہے بوائے, چائلڈ. اسی طرح اگوگس کہا جاتا ہے لیڈر کو, رہنما کو. یہ بہت پرانا ورڈ ہے, اور اس کے بعد یہ جب موڈیفائی ہوا تو موڈیفائی ہونے کے بعد اس کا جو نیا نام آیا وہ آیا پیڈاگوجی. پیڈاگوجی کی ڈیفینیشن کو دیکھیں اگر, تو اس کی ڈیفینیشن ہے پیڈاگوجی از دا آرٹ اینڈ سائنس آف ہاؤ سم تھنگ از ٹاٹ اینڈ ہاؤ اسٹوڈینٹس لرن اٹ. پیڈاگوجی کی بے شمار ڈیفینیشنز ہیں, اس کی مختلف ڈیفینیشنز ہیں. میں نے ایک جنرل سی ڈیفینیشن یہاں لکھ دی جو یہ ہے کہ پیڈاگوجی سائنس بھی ہے, پیڈاگوجی آرٹس بھی ہے, کہ کیسے کسی چیز کو پڑھایا جاتا ہے اور اسٹوڈینٹس اس کو کیسے سیکھتے ہیں. یہ آ گئی پیڈاگوجی کی ڈیفینیشن. پیڈاگوجی کی جو موڈیفائڈ فارم تھی وہ یہ ہے, سب سے پرانا نام یہ تھا, اور جو لیٹسٹ نام ہے, جو لیٹسٹ پیڈاگوجی کو کیا کہا جاتا ہے وہ ہے ٹیچنگ ود ٹیکنالوجی. وٹ از پیڈاگوجی اینڈ وائی وی لرن پیڈاگوجی, یہ دو بہت امپورٹنٹ کوسچن ہیں. ان کا جواب جاننے کے لیے ہم ایک ڈائیگرام کو یوز کریں گے. ڈائیگرام کیا ہے کہ ہم نے پیڈاگوجی کو سینٹر میں رکھ دیا ہے. یہ جو پیڈاگوجی ہے یہ ان چار چیزوں کے ارد گرد گھومتی ہے, باقی کچھ بھی نہیں ہے. چار چیزیں کیا ہیں, انسٹرکٹر ہے, اسٹوڈینٹس, کانٹینٹ اینڈ ٹیکنالوجی. یہ چار چیزیں ہی مختلف انداز میں آپس میں ایک دوسرے سے کنیکٹ ہوتی ہیں, مختلف سٹائل سے کنیکٹ ہوتی ہیں, اور ان کا جو کنیکشن ہے آپس میں, جو ریلیشن شپ ہے, اسی ریلیشن شپ کو پیڈاگوجی کا نام دیا گیا ہے. اور پیڈاگوجی کو ہم کیا کہتے ہیں, ٹیچنگ ود ٹیکنالوجی. اگر آپ سے پوچھا جائے وٹ از پیڈاگوجی, تو آپ اس کا شارٹ آنسر دے سکتے ہیں, وہ کیا ہے, ٹیچنگ ود ٹیکنالوجی. اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو چار چیزیں ہیں جو مختلف انداز میں آپس میں کنیکٹ ہوتی ہیں, ان کو ون بائی ون ڈسکس کرتے ہیں کہ انسٹرکٹر کا کیا رول ہوتا ہے, اسٹوڈینٹس کیا رول پلے کرتے ہیں, کانٹینٹ کس طرح کا ہونا چاہیے, ٹیکنالوجی کس طرح سے یوز ہوتی ہے, اس کی ٹائپس کون سی ہوتی ہیں. سب سے پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ انسٹرکٹر کیا ہے. انسٹرکٹر کیا, کہ جو انسٹرکٹر جو ہوگا یہاں وہ رول پلے کرے گا ایز آ ٹیچر, یعنی کہ ٹیچر کی جو خوبیاں ہیں ان سے آپ واقف ہیں, اس کی کمیونیکیشن اسکلس اچھی ہونی چاہیے, اس کی جو پرسنالٹی ہے وہ بہت اچھی ہونی چاہیے, اس کے ٹیچنگ میتھڈ کس طرح کا ہونا چاہیے, ٹیچنگ اسٹائل کس طرح کا ہونا چاہیے. اس کے بعد جو انسٹرکٹر ہے اس کو اس میں ٹیکنالوجی اسکلس لیول کس طرح کا ہونا چاہیے, وہ کس طرح سے وہ ٹیکنالوجی کو یوز کرتا ہے, ٹائم اویلیبلٹی. اچھا, ٹائم کے اندر آپ کو پتا ہے کہ اسکول میں جو ایک پیریڈ ہوتا ہے, ایک کلاس ہوتی ہے, وہ ایک خاص وقت ہوتا ہے اس کا, 40 منٹ, 45 منٹ یا پھر 60 منٹ. تو اس مخصوص وقت کے اندر اس نے اپنے ٹاپک کو کلوز کرنا ہوتا ہے, اور اپنے ٹاپک اسٹوڈنٹس تک پہنچانا ہوتا ہے, ان کو سمجھانا ہوتا ہے. یہ کیا ہوگا, یہ انسٹرکٹر کا رول ہوتا ہے. اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں, اسٹوڈنٹ کا کیا رول ہوتا ہے پیڈاگوجی میں. اچھا, اسٹوڈنٹ جو ہیں, اسٹوڈنٹ کے بارے میں پیڈاگوجی میں ہم کیا ڈسکس کرتے ہیں, کیا پڑھتے ہیں, کہ ان کا لرننگ اسٹائل کس طرح کا ہے, وہ کس طرح سے سیکھتے ہیں, ٹیکنالوجی اسکل لیول کتنا ہے اسٹوڈنٹس کا, وہ ٹیکنالوجی کو ایکسیس کتنا کرتے ہیں, وہ چیزیں ریسیو کتنا کرتے ہیں, ٹیکنالوجی کو ہینڈل کس طرح سے کرتے ہیں. یہ جو تمام چیزیں ہیں یہ پیڈاگوجی میں آتی ہیں, اور انہی چیزوں کو ڈسکس کیا جاتا ہے اسٹوڈنٹس کے ایریا میں. اس کے بعد جو کانٹینٹ ہے, کانٹینٹ میں کیا ہے, جو کچھ پڑھایا جاتا ہے اور جو کچھ اسٹوڈنٹس سیکھتے ہیں اس کو کانٹینٹ کہا جاتا ہے. فار ایگزامپل, میں انوائرمنٹل پولوشن کے بارے میں پڑھا رہا ہوں اور اسٹوڈنٹس کو سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں, یہاں جو کانٹینٹ ہوگا وہ کیا ہوگا, انوائرمنٹل پولوشن. اور کانٹینٹ کیا ہو, کانٹینٹ کوگنیٹو لیول کے مطابق ہو,
یعنی کہ کوگنیٹو کس کو کہا جاتا ہے؟ برین سے متعلق جو بھی چیز ہوگی ہم اس کو یہاں لیں گے, کوگنیٹو میں لیں گے, اسٹوڈنٹس کے برین کے مطابق اس کو ریسیو کر سکیں, اس کو وہ سمجھ سکیں, اس طرح کا کانٹینٹ ہو. ڈسپلن یعنی ایسا کانٹینٹ نہ ہو جو ہماری تہذیب سے ہٹ کے ہو, جو اخلاقیات سے ہٹ گئے ہو, ایسا کانٹینٹ نہیں ہونا چاہیے. یہ تمام چیزیں ہم کس میں پڑھتے ہیں؟ پیڈاگوجی میں. اس کے بعد آتا ہے ٹیکنالوجی. ہم نے جو تین چیزیں ڈسکس کی, انسٹرکٹر, اسٹوڈنٹس اور کانٹینٹ, ان تینوں چیزوں کو آپس میں کنیکٹ کرنے کے لیے ٹیکنالوجی کا یوز کیا جاتا ہے. ٹیکنالوجی کا یوز کیسے کیسے کرتے ہیں, وہ کیا ہے؟ بگ سکرین ہے, پروجیکٹرز ہیں, اے وی ایڈز ہیں, اس کے بعد ٹی وی ہو گیا, پھر اسی طرح چارٹس ہیں, مارکر ہے, وائٹ بورڈز ہیں, ان چیزوں کا جو یوز ہے یہ ٹیکنالوجی میں آتا ہے. ٹیکنالوجی کی ٹائپس ہیں, ٹیکنالوجی کا یوز ہم کرتے ہیں, اور یہی چار چیزیں آپس میں مختلف انداز میں جڑتی ہیں, مختلف انداز میں کام کرتی ہیں, اور اسی کو کہا جاتا ہے پیڈاگوجی. پیڈاگوجی کو ہم اس لیے لرن کرتے ہیں کہ ہمارا جو مقصد ہے ٹیچنگ لرننگ پروسیس کو امپروو کیا جائے, اس لیے ہم پیڈاگوجی کو پڑھتے ہیں, لرن کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس کوشچن کا یہی جواب ہے. اور واٹ از پیڈاگوجی میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے. امید کرتا ہوں کہ اس ٹاپک کی آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.